الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمع اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق ہم سب کا تنہا مالک ہمارے ہر خیر و شر کا تنہا صاحب اختیار ہم سب کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا بندگی کرنے کا حکم دیا اور اس بندگی پر دنیا میں کامیابی اور آخرت میں کامرانی کی ضمانت عطا فرمائی اور اس بندگی کا سلیقہ ہم اور آپ کو سکھلایا اور بندگی پر ملنے والے انعام اور اس کو ترک کرنے چھوڑنے پر ہونے والے نقصان سے آگاہ فرمایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تعالیٰ کی ہدایات کے مطابق اللہ کے دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہم کو سکھلایا سمجھایا اس پر عمل کر کے خود کو نمونہ بنا کر ہمارے سامنے پیش فرمایا اور ہماری اور آپ کی تعلیم تربیت ہماری اصلاح اور ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کو سنوارنے والی تعلیمات کو پہنچانے میں آپ نے قربانیاں بھی دی انتھک کوشش بھی کی
اور بے انتہا فکر مندی سے آپ نے اپنی ذمہ داری کو نبھایا، اور اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے امت کے سامنے دین کو مکمل بھی کر دیا، امت پر حجت بھی قائم کر دی۔ حاضرین گرامی، قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حقیقتیں ہم اور آپ کو بتائی ہیں، ان میں سے بہت بڑی حقیقت اللہ نے یہ بیان فرمائی ہے کہ یہ جو دین ہے، دین اسلام، یہ ہماری اور آپ کی پہچان ہے۔ ہماری اور آپ کی قدر و قیمت اس دین کی وجہ سے، ہمارا اور آپ کا وزن اس دین کی وجہ سے متعین ہوتا ہے، بڑھتا اور گھٹتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا دین، ہماری اور آپ کی اس سے وابستگی دراصل اس دنیا میں ہماری اور آپ کی ایک بہتر زندگی کی ضمانت ہے، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہونے کا اکیلا راستہ ہے۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات مقرر بیان فرمائی کہ روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اگر لوگ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو انہیں دیندار بننا پڑے گا، اور واضح الفاظ میں کہیں، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے کے بعد، بعثت کے بعد، اس دین اسلام کا حامل اور اس پر عامل بن کر جانا پڑے گا، تبھی میری اور آپ کی آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قابل قبول دین اسلام ہی ہے، اور جو آدمی اسلام کو چھوڑ کر دنیا جہاں کی ساری خصوصیتیں، ساری خوبیاں اپنے اندر پیدا کر لے لیکن دین اس کے اندر نہ ہو، اسلام اس کے اندر نہ ہو، اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی نہ ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہ ہو، جس آدمی کی زندگی کے اندر دین کا رنگ نہ ہو، دینی تعلیمات پر عمل کرنے کا اس کا اپنا معاملہ نہ ہو، ایسی حالت میں اگر کوئی آدمی اس دنیا سے جائے گا، اللہ نے تو ٹوک فیصلہ سنا دیا کہ وَمَن يَتَّقِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی راستے کا پیروکار بن کر وہ اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی یہ پیروی قبول نہیں کی جائے گی۔ آخرت کی کامیابی کا دار و مدار دین پر ہے، دیندار بننے پر ہے۔ آخرت میں کامرانی میری اور آپ کی جڑی ہوئی ہے کہ ہم اور آپ اپنے دین سے کس حد تک جڑے رہتے ہیں، ہم اور آپ اپنا رشتہ دین سے جوڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا رشتہ اپنے بنائی ہوئی جنت سے جوڑتا ہے۔ ہمارا اور آپ کا رشتہ دین سے جتنا کمزور پڑے گا، اللہ تعالیٰ جہنم سے اتنا رشتہ مضبوط کرتا جائے گا۔ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو مقرر بیان کیا، اور کئی جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ایمان اور عمل صالح کے علاوہ جس کے اندر یہ باتیں نہ ہو، سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے خسارہ اٹھانے والا قرار دیا۔ یہ دین ہماری ضرورت ہے، یہ ہماری ذمہ داری بعد میں ہے، یہ ہماری ضرورت سب سے پہلے ہے۔ آخرت کی کامیابی، اور وہ کامیابی کے جو ہمیشہ کی کامیابی، اور آخرت کی ناکامی سے بچنا، وہ ناکامی جو ہمیشہ کی ناکامی، اس سے اگر کوئی ہمارا اور آپ کا چھٹکارا ہو سکتا ہے، اور وہ راستہ جس سے ہمیں کامیابی مل سکتی ہے، تو وہ یہی کہ اس دین میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ، اس دنیا میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے دین کے راستے کا پیروکار ہم اور آپ بنا لیں۔ اور قرآن و سنت میں اللہ نے دوسری حقیقت یہ بھی بیان فرمائی، یہ دین صرف آخرت کی کامیابی ہی کے لیے نہیں آیا، یہ دین صرف ہم اور آپ کو آخرت میں کامیاب کرنے ہی کے لیے نہیں آیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بات مقرر بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس دین کے ذریعے ہماری آخرت سے پہلے ہماری دنیا اچھی کرتا ہے، ہمیں ایک اچھا انسان بناتا ہے یہ دین، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی بنانے کے ساتھ ساتھ اس دنیا کے لیے رحمت، اس دنیا کے لیے نعمت، اس دنیا کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک انعام، ہمارا وجود خیر و برکت کا ذریعہ، اس سماج کے اندر خیر و برکت کی بنیاد، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اس دین سے جوڑ کے رکھی ہے۔ اس دنیا کو اللہ تعالیٰ اس دین کے ذریعے سنوارتا اور بناتا ہے۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پہ بیان فرمائی۔ اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة،
ایمان لانے کے بعد مرد ہو کہ عورت ہو اگر عمل صالح کرنے والے رہیں, ایمان کے ساتھ عمل صالح ان کی پہچان ہو, وہ دیندار ہو, دین ان کی زندگی میں ہو, دین ان کے معمولات میں ہو, ان کے معاملات میں ہو, تو کیا ہوگا؟ آخرت کی کامیابی کا تذکرہ اللہ نے بعد میں فرمایا, اس سے پہلے اللہ نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ہم ضرور ان کو ایک بہترین زندگی جلائیں گے, ایک اچھی زندگی اس دنیا کے اندر ہم ان کو دیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ضمانت ہے, ایک گارنٹی ہے. اور نہ صرف یہ کہ ایک بہتر زندگی, اس دنیا میں عزت سربلندی, اس دنیا میں سر اٹھا کر جینا, باعزت طریقے سے جینا اللہ تعالیٰ نے اس دین سے جوڑ کر رکھا ہے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی سربلند رہو گے, اونچے رہو گے اگر تم ایمان والے ہو جاؤ. میرے بھائیوں, یہ جو دین دین اسلام ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی دین ہے, بہت بڑی عطا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نوازش ہے. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دین کے پیروکاروں میں بنایا. یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دین کی نسبت عطا فرمائی, ہمیں اللہ نے مسلمان بنایا, اللہ نے ہمیں اسلام کا پیروکار بنایا, اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو ایمان والا بنایا. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, اور اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے کہا وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, تمہاری زندگی میں اللہ نے جتنی بھی نعمتیں دی ہیں, تمہاری نعمتوں کا تمام اور کمال, تمہاری نعمتوں کا سب سے اعلیٰ مقام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ دین تمہیں عطا کیا جو دین اللہ نے خود تمہارے لیے پسند کیا ہے. میرے بھائیوں, یہ قرآن و سنت کی بیان کردہ وہ حقیقت ہے جو ہم اور آپ پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, پہلے سے ہم نے سنا ہوا ہے, قرآن میں پڑھا ہوا ہے. لیکن بھائیوں, ایک سوال آج ہم اپنے آپ سے کرتے ہیں, قرآن تو بتاتا ہے کہ اس دین میں خیر ہی خیر ہے, اور ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے قرآن پہ ایمان رکھتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھلایا, بتلایا, عمل کر کے دکھلایا کہ اس دین پہ عمل کرنے میں دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی بھلائی بھلائی ہے. ہم اور آپ نبی کے امتی ہونے کی حیثیت سے اس بات پر بھی ایمان رکھتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے, جو بات ہمارے علم میں ہے وہ ہمارے عمل میں کیوں نظر نہیں آتی؟ جو بات ہم جانتے ہیں اور مانتے بھی ہیں, ایمان اور عقیدے کے درجے میں مانتے بھی ہیں, جو بات جانتے ہیں مانتے ہیں, اسے اپنے روزمرہ کی زندگی میں ہم اپناتے کیوں نہیں؟ آج آپ بتاؤ, اگر قرآن و سنت کی اس حقیقت کو ہم ماننے والے ہوتے تو ہوتا کیا؟ ہر مسلمان چلتا پھرتا قرآن ہوتا, ہر مسلمان چلتا پھرتا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات احادیث رسول کا نمونہ ہوا کرتا. آج آپ بتاؤ, کیا ہماری اور آپ کی زندگی میں واقعی معنوں میں دین ہے؟ سبحان اللہ, آج کے مسلمان کو, ایک عام مسلمان کو دیکھیں, یا مسلمانوں کی اغلبیت اکثریت کو اگر آپ دیکھیں, ان کو دیکھ کر ان کے دین کو پہچاننا مشکل ہے. آپ دیکھیں آج کے مسلمانوں کی اکثریت کو دیکھ کر کیا توحید کا سبق لوگوں کی سمجھ میں آ سکتا ہے؟ آج کے مسلمانوں کی اکثریت کو دیکھ کر کیا یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اسلام کس کو کہتے ہیں؟ آج کے مسلمان کے معاملات کو دیکھیں, اس کے معاملات میں کیا آپ کو اسلامی تعلیمات کا رنگ نظر آتا ہے؟ ایک انسان کے معمولات کو دیکھیں, صبح سے شام تک کی اس کی ایکٹیویٹیز دیکھیں, اس کے معمولات زندگی کو دیکھیں, کیا اس کی زندگی میں آپ کو دین و ایمان نظر آتا ہے؟ ایک مسلمان کے اخلاق دیکھیں, آداب دیکھیں, اس کی زبان دیکھیں, اس کا کردار دیکھیں, اور آپ بتائیں کردار کی خوشبو آپ کو سونگنے کو ملتی ہے؟ کیا اس کا کردار اتنا اچھا ہے کہ لوگ اس کی صحبت اختیار کرنے کی تمنا کریں؟ ایسا کیوں ہے؟ جو بات جانتے ہیں, جو بات مانتے ہیں, وہ بات عمل میں اپنانے میں کیوں نہیں آ پاتی؟ آج کا مسلمان دین سے عملی زندگی میں اس قدر دور کیوں نظر آتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے بھائیوں, آج ہمیں اسی مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کیوں ایسا ہے کہ جس چیز کو ہم ایمان کے درجے میں مانتے ہیں, عقیدے کے درجے میں مانتے ہیں, اسی ایمان کے حصے کے طور پر عملی زندگی میں کیوں نہیں اپنا پاتے؟ ایسا کیا ہو جاتا ہے ہمارے ساتھ؟ ہم سبھی مانتے ہیں, لیکن ہم سبھی کی زندگی بتاتی ہے کہ آج ایک بڑی تعداد ایسی ہے, دین سے نسبت تو ہے لیکن دین سے نسبت بڑی کمزور ہے, دین سے تعلق تو ہے لیکن تعلق بڑا کمزور ہے, دین سے ہماری پہچان ہوتی ہے لیکن دین میں اور ہماری پہچان میں بڑا تفاوت نظر آتا ہے. آج تو یہ صورتحال ہے کہ ہم میں سے بہت سارے یہ کہنے پہ مجبور ہوتے, اگر اسلام کو سمجھنا ہے تو مسلمان کو نہ دیکھو, اسلام کو سمجھو. سوال یہ ہے کہ یہ نوبت کیوں آئی؟
یہ نوبت کیوں آئی، کیوں ایسے ہوا کہ ہم نے اسلام کو اور مسلمان کو تو الگ چیز سمجھ لیا؟ قرآن نے تو کہا نا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جو اپنی دعوت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں اننی من المسلمین، جس بات کا کہ میں تعلیم دے رہا ہوں میں خود اس کا نمونہ ہوں، میں خود اس کی مثال ہوں، اننی من المسلمین میں فرما برداروں میں سے، اول المسلمین سب سے پہلے میں فرما بردار، اول المؤمنین سب سے پہلے ایمان لانے والا. وہ تو اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش کرتا ہے نا. کیا ہم اور آپ اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش فرما رہے ہیں؟ کر رہے ہیں؟ نہیں ہو پا رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ آج اسی مسئلے کو میں کچھ نکات کی شکل میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم سے کہاں غلطی ہو رہی ہے، ہم سے کہاں بھول ہو رہی ہے، ہم سے کہاں چوک ہو رہی ہے کہ جس کے نتیجے میں جس چیز کو ہم جانتے مانتے ہیں اس چیز کو اپنی عملی زندگی میں اپنانے سے قاصر ہیں، یا اس میں بے انتہا کوتاہی کا ہم اور آپ شکار ہیں. کچھ نکات کی شکل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے اپنے خطاب کے اندر اس مسئلے پر روشنی ڈالتے ہوئے بڑی اہم بات کہی. کہا کہ آج جو کچھ لوگوں کے اندر بے دینی کا ماحول ہے، اس ساری بے دینی کا سبب صرف ایک ہی چیز ہے، اور وہ ایک چیز کیا ہے؟ کہا وہ جہالت ہے، جہل ہے، جہالت ہے. یہ ان مسلمانوں کی، یہ ان نادانوں کی جہالت ہے کہ جس کے نتیجے میں ان کے اندر یہ بے دینی کا رجحان آیا ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا میرے بھائیوں؟ مسئلہ یہ ہے کہ آج کا مسلمان نسبت اسلام سے رکھتا ہے لیکن اسلام کو جیسے جاننا چاہیے ویسے نہیں جانتا ہے. وہ مجمل مانتا ہے، مانتا ہے کہ اسلام سب سے اچھا ہے، لیکن کیا واقعتاً اس کی تفصیلات، اس کی نزاکتوں، اس کی باریکیوں سے ویسی ہی واقفیت رکھتا ہے جیسی واقفیت اسے ہونی چاہیے؟ نہیں. آج آپ ایک مسلمان کی زندگی دیکھیں، اللہ کی معرفت، اللہ کی پہچان اس کی زندگی میں پوری نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کی سیرت اور اس سے آگے بڑھ کر آپ کے پیغام سے کما حقہ واقفیت اس کی زندگی میں نہیں. آج آپ ایک مسلمان سے پوچھیں کیا دو ٹوک اور واضح طور پر توحید اور شرک کا فرق ایک عام مسلمان سمجھا سکتا ہے؟ کیا سنت اور بدعت کا فرق ایک عام مسلمان سمجھا سکتا ہے؟ کیا ایک عام مسلمان حرام و حلال کی جو بنیادیں ہیں، حرام و حلال کی ان بنیادوں سے واقعتاً واقف ہے؟ ایسا تو آپ دیکھیں گے، آپ کو پتہ چلے گا کہ صورتحال یہ ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی میں دین سے نسبت تو ہے لیکن دین سے واقفیت بڑی کمزور ہے. اور یہ واقفیت صرف اوپر اوپر سے نہیں، مجمل واقفیت نہیں. واقعی معنوں میں اگر ہم اور آپ کو دیندار بننا ہے تو یہ ہماری معلومات، ہماری واقفیت ذرا گہری ہونی چاہیے. یہ ہمارے اور آپ کے اندر وہ یقین پیدا کرنے والی واقفیت ہو، معرفت کا، علم کا، ادراک کا، شعور کا وہ درجہ مجھ کو اور آپ کو حاصل ہو جہاں قرآن کی ایک ایک تعلیم پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حدیث پر ایسا جازم یقین ہو کہ ہم یہ کہیں کہ اسی میں میری بھلائی ہے، اس سے ہٹ کر تو میں تباہی ہونے والا ہوں. ایک انسان اسے نہ صرف یہ کہ ایمان اور عقیدے کے نام پر مانے، شعوری طور پر اسے اس بات کا ہر پل احساس ہو، اسے اس کا ادراک ہو، وہ پوری طریقے سے محسوس کرتا ہو کہ اس دین کو چھوڑ کر میرا کبھی کچھ بھلا ہونے والا نہیں، یہ یقین ایک مسلمان کی زندگی میں آنا چاہیے. اسی لیے دیکھیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہا کرتے تھے کل من عصى الله فهو جاهل، جو بھی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، حتیٰ کہ بعض اہل علم نے اضافہ کیا شرح کرتے ہوئے کہا کہ خطا عامدہ، وہ غلطی، وہ نافرمانی، وہ معصیت جان بوجھ کر کرتا ہو کہ انجانے میں، غفلت میں کرتا ہو، لیکن جو بھی غفلت، جو بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے فہو جاہل، وہ جاہل ہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اللہ کی کما حقہ معرفت ہوتی تو کبھی اللہ تعالیٰ کی معرفت اسے گناہوں کی طرف جانے نہ دیتی. وہ اللہ تعالیٰ سے کما حقہ محبت کرتا تو اللہ کی محبت پر کسی اور کی محبت کو غالب آنے نہ دیتا. اگر اللہ تعالیٰ کا خوف اس کے دل میں کما حقہ ہوتا کسی اور چیز کے خوف کو اپنے اوپر غالب آنے نہ دیتا. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا واقعی معنوں میں اسے شعور ہوتا تو پھر اللہ کی اطاعت، رسول کی اتباع سے آگے کسی اور چیز کو دیکھنا وہ گوارا نہ کرتا. مسئلہ کیا ہے؟ جس بات کو وہ کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں اسے کما حق ہو نہیں مانتا، جس بات کو وہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کما حق ہو اس بات کو نہیں جانتا. یہ ہماری اور آپ کی
دین کی گہری واقفیت نہ ہونا، یا تو سرے سے نا واقف ہیں یا واقفیت سطحی قسم کی ہے، موٹی موٹی باتوں کو جانتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ جو روز مرہ کی جنگ ہے، آپ کو معلوم ہے نا اس دنیا کے اندر صبح سے شام تک ہمارا اور آپ کا جو معاملہ، ہر انسان صبح سے شام تک تین چیزوں سے لڑتا رہتا ہے، بیک وقت تین دشمنوں سے لڑتا ہے، یہی اس کی زندگی کا خلاصہ ہے. ایک تو اپنے نفس سے لڑ رہا ہے، نفس امارہ سے انسان کو لڑنا پڑتا ہے. ایک اسے دنیا سے، دنیا کے بہت سارے فتنوں سے، دنیا کے بہت سارے زیب و زینت کی چیزیں، دنیا کی رونقیں، دنیا کی بہت سارے شہوات، ان سے اس کا مقابلہ رہتا ہے. اور تیسری طرف ان دونوں کے ساتھ ساتھ شیطان لعین، شیطان مردود بھی انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے. یہ جو صبح شام کا معرکہ ہے، 24 گھنٹے کا معرکہ، ہر انسان ان تین چیزوں سے لڑ رہا ہے. لیکن آپ بتائیے کہ ہم اور آپ کو واقعی معنوں میں اس کا ادراک ہے، شعور ہے، ہمیں پہچان ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ہم واقعی معنوں میں ایسی ایک لڑائی لڑ رہے ہیں، ایسی ایک زندگی جی رہے ہیں؟ نہیں، ہماری اور آپ کی زندگی یہ نہیں بتاتی. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے روز مرہ کے معاملات کو اپنی عبادت اور بندگی سے باہر کا معاملہ سمجھا. ہم جانتے ہی نہیں کہ دشمن 24 گھنٹے ہمارے پیچھے لگا ہے، ابلیس لعین ہمارے پیچھے لگا ہے. ہم تو ایسے سمجھتے ہیں کہ ابلیس جب کوئی بڑا گناہ کروا دے تبھی ہمارے پیچھے ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو، میں آپ کے سامنے کچھ بنیادیں گناتا ہوں کہ جن پر محنت کر کے ہم اور آپ اپنے آپ کو واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کے دین کا پیروکار بنا سکتے ہیں. بھائیو دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اندر فطری طور پر دو بڑی چیزیں ایسی رکھی ہیں کہ جب انسان ان دو چیزوں کو اہمیت دیتا ہے تو پھر انسان کے اندر خود مختاری کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. وہ سیلف ڈیپینڈنٹ، جسے کہتے ہیں کہ میں اپنے آپ کے بل پہ جیوں گا، مجھے کسی اور کی نہیں سننا، میں کسی اور کے سامنے نہیں جھکوں گا، میں کسی اور کی نہیں مانوں گا، میں کسی اور کے کہنے پہ عمل نہیں کروں گا. یہ انسان کی طبیعت کے اندر پیدا ہوتا جذبہ ہے جب انسان کے اندر دو چیزیں یا دونوں میں سے کوئی ایک چیز مضبوط ہونا شروع ہوتی. اللہ نے دو چیزیں عطا کی. ایک چیز اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل و خرد عطا کی، اللہ نے عقل عطا کی ہے انسان کو. اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے انسان کو خواہشات عطا کی ہیں. یہ دو چیزیں ہر انسان کو اللہ نے دی ہیں. اور آپ یہ بات یاد رکھیں، انسانی زندگی کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب کبھی انسان کی عقل پختہ ہونے لگتی ہے، جس قدر زیادہ آدمی کو اپنی عقل اور سمجھ بوجھ کا ادراک ہوتا ہے، احساس ہوتا ہے، جس قدر اسے اپنے عقل و شعور پر اعتماد ہوتا ہے، وہ اسی قدر زیادہ خود مختاری چاہتا ہے، وہ آزادی چاہتا ہے، وہ کسی اور کی سننا نہیں چاہتا. آپ دیکھیں، اپنے گھر کے اندر دیکھیں، آپ کا بچہ، وہ بچپن میں بڑا پیارا ہوگا، لڑکپن میں اس کی حرکتیں آپ کا دل بہلاتی ہوگی، لیکن وہ بچہ بلوغت سے ذرا پہلے جیسے ہی بلوغت کی دہلیز کی طرف قدم بڑھانے لگتا ہے، بچے کے تیور بدلنے لگتے، مزاج میں تبدیلی آنے لگتی ہے، سرکشی کا جذبہ نظر آنے لگتا ہے. اچھے سے اچھا فرما بردار بچہ بھی کہیں نہ کہیں آپ کے سامنے آپ کی بات پہ نہ کہتا ہے، آپ کی بات پہ اپنے پیر پٹکتا ہے، آپ کی بات پہ غصہ بھی دکھاتا ہے. اور اگر صحیح معنوں میں اس موقع پہ تربیت نہ کی گئی تو اس موقع پہ ہاتھ سے نکلنے والا بچہ پھر زندگی میں کبھی آپ کے ہاتھ نہیں آتا. یہ ہوتا کیا ہے اس بچے کے ساتھ؟ اس بچے کے ساتھ ہوتا یہ ہے، وہ جب چھوٹا ہے اس کی عقل چھوٹی ہے، وہ جب چھوٹا ہے اس کی عقل کمزور ہے، ابھی کچی ہے، ابھی پختہ نہیں ہوئی. لیکن جیسے جیسے وہ بلوغت کی طرف آگے بڑھتا ہے، اس کے دل و دماغ کے اندر اس کی عقل کا پروان چڑھنا، یہ اس مقام پہ پہنچنا ہے جہاں اسے یہ لگتا ہے میں کسی اور کی کیوں سنوں، میں اپنی سنوں گا. اور وہ یہ کوشش کرتا ہے کوئی کسی اور کی میں سنوں، اس کے مقابلے میں میری سارا زمانہ سنے. ایک انسان کے اندر جب عقل و شعور بیدار ہوتا ہے تو انسان آزادی اور خود مختاری چاہتا ہے. اور اس کے ساتھ دوسری چیز خواہشات ہیں. اور خواہشات کا مسئلہ بھی ایسے ہی ہے کہ انسان کے اندر بنیادی طور پر بچپن کی خواہشیں بڑی چھوٹی ہیں، بڑی معصوم ہوتی ہیں، بڑی چھوٹی چھوٹی خواہشیں اور بڑی معصوم خواہشیں. لیکن یہ خواہشات عمر کے بڑھتے بڑھتے خواہشات بھی بڑھتی جاتی، اور پھر اس مقام پہ آتا ہے انسان کہ جہاں خواہشات بڑا زور لگاتی ہیں، اور اس قدر زیادہ زور لگاتی ہیں کہ اکثر و بیشتر انسان خواہشات کا غلام ہو جاتا ہے. اسے لگتا ہے میری مرضی، میری خواہش، میری پسند، میرا آرام، میرا سکون، میرا مزہ، میری لذت، اس پر کسی اور کا فیصلہ کیوں میں لاگو کروں؟ میری زندگی ہے، میں مزے کروں گا، میری زندگی ہے، میری خواہشیں میں پوری کروں گا.
بھائیوں یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ بلوغت کی دہلیز پہ قدم رکھتے رکھتے انسان کے اندر مضبوط ہو جاتی ہیں. اور آج میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ بے دینی کی بنیادیں بھی اصل میں یہیں سے پڑتی ہیں، دین سے دور ہونے کی بنیادیں بھی اصل میں یہیں سے پڑتی ہیں. اسلامی شریعت اسی لیے بتاتی ہے کہ جب بندہ بلوغت کی دہلیز پہ قدم رکھتا ہے تب وہ اللہ تعالیٰ کے دین کا مکلف ہو جاتا ہے. جب وہ بالغ ہوتا ہے بلوغت کی دہلیز میں قدم رکھتا ہے تب اس کا اصل امتحان شروع ہو جاتا ہے، وہ شریعت اسلامیہ کا مکلف ہو جاتا ہے. کیا مطلب ہے؟ جب تمہاری عقل تمہیں آزادی کا سبق پڑھاتی ہو، جب تمہاری خواہشات تمہیں خود مختاری کا سبق پڑھاتی ہو، اس موقع پر اپنی خواہشات اور اپنی عقل کو لا کر اللہ تعالیٰ کے دروازے پہ ذبح کر دو، اپنی عقل کو اپنی خواہشات کو سرنڈر کر دو، جھکا دو اللہ تعالیٰ کے دروازے پہ. یہی اصل میں تمہاری بندگی ہے اور یہی بندگی کرنا تمہاری دینداری ہے اور یہی اصل میں تمہارا اس دنیا کے اندر امتحان ہے. اور آج ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہم نے سمجھا ہے کہ دیندار کچھ موٹی موٹی باتوں کو ماننے والے کو کہتے ہیں، چاہے وہ اپنی خواہشات کا غلام ہو چاہے وہ اپنی عقل کا غلام. ہم بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیکن غلام ہیں اپنی خواہشوں کے، ہم بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیکن غلام ہیں اپنی عقل اپنی سمجھ اپنی خرد کے. آج آپ دیکھ لو ساری دنیا جو بے دینی کی طرف جا رہی ہے اور ساری دنیا جو دینداروں کے خلاف ہے، اس کی بنیاد بھی یہی دو چیزیں ہیں. آج آپ کو میں بتاؤں، اس وقت ساری دنیا سوائے دین اسلام کے نام لیوا لوگوں کے علاوہ ساری دنیا، حتیٰ کہ دیگر دینوں کو ادیان کو ماننے والے لوگوں کا بھی مسئلہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنے دین کو ضائع کر دیا. اب یا تو ان کا اب ان کی عقل جیسے چلاتی ہے وہ خود چل رہے ہیں، یا ان کی خواہشات انہیں جدھر کھینچ کے لے جاتی اس طرف چل رہے ہیں، اور ساتھ میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جس رنگ میں وہ رنگے ہوئے ہیں ساری کائنات کو اسی رنگ میں رنگ دیں. آج ایک مسلمان کا مسئلہ اس کی دین سے دوری کی بنیاد یہی ہے، اصل میں اسی میں اصل میں بنیاد ہے. وہ کیا ہے؟ ایک بچہ بلوغت کی دہلیز میں قدم رکھتا ہے، کیا ہمارے اور آپ کے والدین، کیا ہمارا اور آپ کا یہ سماج، ہمارا اور آپ کا معاشرہ ایک مسلم بچے کو یہ سکھاتا ہے کہ دیکھو تمہیں عقل کی بندگی نہیں کرنی ہے، عقل کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنی ہے. تمہیں خواہشات کی غلامی نہیں کرنی ہے، اپنی خواہشات سمیت اللہ تعالیٰ کی بندگی میں آنا ہے. کیا واقعی معنوں میں یہ سبق ہم اور آپ اپنی نئی نسل کو پڑھا پاتے ہیں؟ اور معاف کریں، ایک تو ہم میں کی ایک بڑی تعداد اپنے بچوں کو یہ کوئی سبق پڑھاتی نہیں، لیکن اگر ہم اور آپ میں سے کچھ لوگ پڑھانے میں کامیاب ہو بھی جاتے ہیں تو آج ہماری نوجوان نسل کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم سبق پڑھاتے ہیں اللہ کی غلامی کا، اور ساری دنیا سارا ماحول سارا کلچر ساری گلی ساری بستی انہیں سبق پڑھاتی ہے خواہشات کی غلامی کا عقل کی غلامی کا. ہم اللہ کی بندگی کا سبق پڑھاتے ہیں، وہ آزادی کے نام پہ اللہ تعالیٰ سے دوری کا سبق پڑھاتے ہیں. آج آپ دیکھو، ہم کہتے ہیں نا لوگ دین میں، لوگوں کے دین میں بگاڑ کیوں ہیں؟ ہم کہتے ہیں عورتوں کا فتنہ ہے، ہم کہتے ہیں فلموں کا ٹی وی کا اور فلانے کا انٹرنیٹ کا کلچر کا فلاں کا یہ بے دینی کا سبب ہے، ہم کہتے ہیں کالجوں کی وجہ سے لوگوں کا کے اندر دینداری نہیں آ رہی، ہم کہتے ہیں. آپ گھوم پھر کر آئیے، بنیادی نقطہ اسی پہ آ کے رکے گا کہ مسئلہ یہ ہے کہ ساری دنیا اللہ تعالیٰ کے دین کو ضائع کیے ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر ان کی عقل حکومت کرتی، ان کے اوپر ان کی خواہشات حکومت کرتے ہیں. وہ اپنی عقل کے غلام ہیں، وہ اپنی خواہشات کے غلام ہیں، اور اسی غلامی کو اپنا شعار اپنی پہچان بنا کر جی رہے ہیں. اور وہ چاہتے یہ ہیں کہ ساری دنیا کو اسی رنگ میں رنگ لے. یہ ہمارا اور آپ کا مسئلہ ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو یہ سمجھا نہیں سکے کہ تم اپنی عقل کے نہیں اپنی خواہشات کے نہیں، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے غلام ہو، اللہ تعالیٰ کے بندے ہو، اللہ کی بندگی کرنے ہی میں تمہاری بھلائی. یہ سبق ہم ان کو نہیں پڑھا سکے. یہ اصل وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم اور آپ آج اس قدر زیادہ بے دینی کا رجحان دیکھتے ہیں. میرے بھائیوں، اسی مسئلے کو میں دوسرے حوالے سے بھی واضح کرنا چاہوں گا. میرے بھائیو دیکھو، آج ایک وجہ دینداری سے دور ہونے یا دین سے دور ہونے کی اور بھی ہے، اور وہ وجہ کیا ہے؟ ہمیں سے بہت سارے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہے کہ یہ دین اور دین کی ہر تعلیم اس میں ہمارا خیر ہی خیر ہے، اس پر ہمارا یقین نہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین پہ عمل کرنے میں نقصان ہے، دین پہ عمل کرنے میں ہمارا اور آپ کا گھاٹا ہے، دین پہ عمل کرے کہ دنیا اجڑ جائے گی،
دین پہ عمل کریں گے دنیاوی زندگی ویران ہو جائے گی، دین پہ عمل کریں گے خواہشات وغیرہ کو مارنا پڑے گا۔ ایک مسئلہ یاد رکھنا، اسلامی شریعت کے اس مسئلے کو یاد رکھنا، اور نئی نسل کو یہ سبق پڑھانے کی ضرورت ہے کہ اللہ نے اگر کسی چیز کو حلال قرار دیا یا کرنے کا حکم دیا، اللہ نے کسی چیز کو حلال قرار دیا یا اس کے کرنے کا حکم دیا، فرائض ہیں، واجبات ہیں، مستحبات، جو بھی اللہ نے کرنے کا حکم دیا نا، اس میں میرا اور آپ کا خیر ہی خیر ہے، اور اگر آپ کو اس میں کوئی شر نظر بھی آئے تو اس کا خیر غالب ہے، تبھی اللہ نے اس کے کرنے کا حکم دیا۔ اور پھر اللہ نے اگر کسی چیز سے منع کیا، حرام قرار دیا، روکا ہے، تو پھر آپ یہ بھی سمجھ لینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس چیز سے منع کیا، روکا ہے، اس کے اندر شر ہی شر ہے، اور اگر آپ کو اس میں کوئی فائدہ نظر آئے تب بھی اس میں شر غالب ہے، تبھی اللہ تعالیٰ نے اسے حرام قرار دیا۔ یہ ایمان اور یقین کا ایک ایسا مقام ہے جو نئی نسل کو پڑھانے کی ضرورت ہے۔ آج ہم دین سے دست بردار کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہم کو لگتا ہے دین پہ عمل کرنے میں ہمارا نقصان ہے، جبکہ سچائی یہ کہ ہمارا فائدہ ہے اس میں۔ آج ہم گناہوں میں یا پھر یہ کہ شریعت کی مخالفتوں میں کیوں جاتے؟ ہم کو لگتا ہے اس میں ہمارا بڑا فائدہ ہے، اسی لیے تو لوگ شریعت کی مخالفت کرتے ہیں۔ میرے بھائی، یہ مسئلہ سمجھ کر سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی چیز کے کرنے کا حکم دیا ہے، اس میں خیر ہی خیر ہے، اور اگر آپ کو شر بھی نظر آتا ہے تو آپ یاد رکھیں کہ اس میں آپ کے لیے خیر زیادہ ہے، تبھی اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر، اللہ تعالیٰ نے اس کے کرنے کا حکم دیا۔ آج آپ دیکھیں نماز فجر کے لیے اٹھنا مشکل ہے لوگوں کے لیے، اور یقیناً مشکل ہے، نیند گہری ہے، خاص طور پہ جو لوگ دیر سے سوئے ان کے لیے اور زیادہ مشکل ہے۔ نماز فجر کے لیے اٹھنا مشکل ہے، قربانی دینی پڑتی ہے، تکلیف ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مؤذن کو نماز فجر ہی میں یہ اعلان کرنے کا حکم دیا کہ الصلاۃ خیر من النوم۔ ٹھیک ہے، تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری نیند سے تمہیں اور تھوڑا آرام ملے گا، لیکن یہ بات یاد رکھنا، اس نیند سے نماز تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ الصلاۃ خیر من النوم، یہ نماز تمہارے حق میں نیند سے زیادہ بہتر ہے۔ یہ سبق آپ کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ اللہ نے اگر حکم دیا ہے، جس حکم پہ عمل کرنے میں آپ کو کچھ لٹانا پڑ رہا ہے، قربان کرنا پڑ رہا ہے، یقین رکھو کہ تمہاری بھلائی ہے، اسی لیے اللہ نے اس کا حکم دیا۔ اور اس کے مقابلے میں اگر اللہ نے کسی چیز سے منع کیا، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا قرآن میں اس بات کو کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ جس سے منع کیا اس میں لوگوں کو ایک فائدہ نظر آتا ہے، لیکن وہ یہ دیکھ نہیں پاتے کہ نقصان زیادہ بڑا ہے، اسی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں۔ جوئے کے بارے میں اللہ نے فرمایا یسألونک عن الخمر والمیسر، شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں، اللہ نے فرمایا مسئلہ یہ ہے کہ جوا کھیلنے والے انسانوں میں 10 لوگ جوا کھیلتے ہیں، ایک کا بھلا ہو جاتا ہے جو جیتتا ہے، لیکن 9 لوگوں کا نقصان ہوتا ہے اگر 10 لوگ کھیل رہے ہیں۔ اگر 100 لوگ ہیں، ایک کا بھلا ہوتا ہے لیکن 99 لوگوں کا نقصان ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جوئے کو حرام قرار دیا۔ میرے بھائیوں، یہ سبق بھی پڑھانے کی ضرورت ہے کہ اسلام نے کسی چیز کا حکم دیا ہے تو میری بھلائی ہی بھلائی ہے، اور کسی چیز سے منع کیا ہے تو پھر اس میں ہماری کوئی بھلائی نہیں۔ اچھا، ایک مسئلہ اور میں آپ کو بتا دوں، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم دیندار بن گئے دنیا میں انٹرٹینمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی، زندگی میں کوئی لطف نہیں رہے گا، زندگی میں کوئی مزہ نہیں رہے گا، دنیا کی اتنی ساری زیب و زینت، اتنی ساری رنگینی، اتنے سارے مزے کی چیزیں سب چھوڑنی پڑے گی۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، اسلام دین فطرت ہے، جس رب نے انسان کو پیدا کیا اس کے اندر خواہشات رکھی ہیں، یہ دین اسی رب کا بھیجا ہوا ہے۔ اسلام آپ پر تمام نعمتوں کو حرام نہیں کرتا، اسلام آپ پر دنیا کی زیب و زینت کو حرام نہیں کرتا۔ اللہ نے کہا نا قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعبادی، اللہ کے نبی ذرا ان سے پوچھئے کون ہے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے جو زیب و زینت نکالی اتاری ہے، اس کو حرام کرنے والا کون ہے؟ اللہ نے پوری چیزیں حرام نہیں کی۔ آج اس مسئلے کو بھی سمجھو میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے خواہشات کو مارنے کا حکم نہیں دیا، خواہشات کو دبا کر اپنے آپ کو ختم کر لینے کا اللہ نے حکم نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ کا دین آپ سے کیا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا دین آپ سے چاہتا یہ ہے کہ آپ جانداروں میں سے، جانوروں میں سے اللہ نے آپ کو بنایا، جانداروں میں سے، جاندار مخلوقات میں سے بنایا، لیکن اللہ نے آپ کو انسان بنایا، اور یہ دین دے کر آپ کو اللہ نے یہ سکھایا کہ خواہشات جانور بھی پورے کرتا ہے، تم انسان ہو، تم بھی پوری کرتے ہو۔ خیال اس بات کا رکھنا
کہ خواہشات کے پیچھے پڑ کر انسانیت سے گر کر جانوروں کی سطح پہ نہ پہنچ جائے. اسلام جو کرتا ہے وہ آپ کی خواہشات کو بالکلیہ منع نہیں کرتا، آپ کی خواہشات کو پوری طرح ختم نہیں کرتا، لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ خواہشات کو وہاں تک پورا کرو جہاں تک خواہشات کے پورا کرنے میں تمہاری اپنی بھلائی ہے. تمہاری اپنی بھلائی جہاں تک ہے وہاں تک خواہشات پوری کرو، اور جہاں سے خواہشات کے پورا کرنے میں تمہارا نقصان ہو وہاں رک جاؤ. اسی لیے دیکھو زنا کو حرام قرار دیا، شادی کو نہ صرف یہ کہ جائز قرار دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کار ثواب قرار دیا. آج آپ دیکھ لو اللہ نے سود کو حرام قرار دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرض کو جائز قرار دیا، بلکہ قرض کو کار ثواب قرار دیا اللہ تعالیٰ نے. آپ ایک ایک حکم کا موازنہ کرتے جاؤ، اسلامی شریعت آپ کو بتائے گی. اسلام آپ کو محرومی کی زندگی جلانے نہیں آیا، اسلام آپ کی دنیا کو ویران کرنے اجاڑنے کے لیے نہیں آیا، اسلام آپ کو یہاں خواہشات کو مار کر راہب بن کر تاریک الدنیا بن کر دنیا چھوڑ کر جنگل میں بسنے والا بننے کے لیے بنانے کے لیے نہیں آیا. تین صحابی آئے اللہ کے نبی کے پاس، واقعہ آپ نے سنا، ایک نے کہا اللہ کے نبی کی عبادتوں کو دیکھ کر میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کبھی بغیر روزے کے نہیں رہوں گا. دوسرے نے کہا میں رات بھر قیام کروں گا، کبھی نہیں سوؤں گا. تیسرے نے کہا میں شادی ہی نہیں کروں گا، چاہے کہ نہ بیوی نہ بچے نہ کوئی جنجال کچھ. اللہ کے نبی نے کہا من رغب عن سنتی فلیس منی، یہ میرا طریقہ نہیں ہے، اور میرے طریقے سے ہٹنے والا وہ مجھ میں سے نہیں، میرے راستے پر نہیں. میرے بھائیوں یہ مسئلہ آپ سمجھو، یہ دین آپ کو آپ کی دنیا کی لذتوں سے کاٹتا نہیں ہے، آپ سے آپ کی دنیا کا لطف چھینتا نہیں ہے، لیکن اسلام آپ کو بس یہ سکھاتا ہے کہ دنیا کی اللہ کی حلال کردہ ہر وہ چیز جو اللہ نے حلال کی ہے اس کی ایک حد رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، اس حد کے اندر ان خواہشات کو پورا کرنے میں تمہاری بھلائی ہے، تمہاری دنیا کی بھلائی ہے، تمہاری آخرت کی بھلائی ہے. اس حد سے آگے اگر بڑھتے ہو تو پھر اس میں تمہاری تباہی ہے، بربادی ہے. اسی لیے بھائیوں زیادہ لمبے فلسفے کی ضرورت نہیں، بہت زیادہ غور و فکر کر کے کوئی دور کا نقطہ نکال کے لانے کی ضرورت نہیں، اتنی سی موٹی بات سمجھ لو. جس رب نے مجھ کو اور آپ کو پیدا کیا اور ہمارے اندر خواہشات رکھی ہیں، اسی رب کی یہ بھیجی ہوئی شریعت ہے. وہ اپنی تخلیق میں بھی حکمتوں والا ہے، وہ اپنی تشریح یعنی شریعت میں بھی حکمتوں والا ہے، اور اللہ کی حکمت اس کی تخلیق میں اور اس کی تشریح میں شریعت میں ٹکرانے والی نہیں ہے. اللہ نے انسان کی جو جو واجبی ضرورتیں تھیں کہ جس کے بغیر ایک دنیا ایک انسان کی دنیا اچھی نہیں ہو سکتی، کامیاب نہیں ہو سکتی، اللہ نے ان تمام چیزوں کو حلال ہی رکھا ہے. اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے جن کو بھی حرام قرار دیا ہے اس میں ہماری اور آپ کی دنیا کا نقصان ہے، آخرت کا نقصان ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے حرام قرار دیا. میرے بھائیوں یہ حقیقت جس مسلمان کو سمجھ میں آ جائے گی نا، وہ آنکھ بند کر کہے گا کہ شریعت کے کسی حکم کی مخالفت نہیں کروں گا، کہ ہر مخالفت میں میرا نقصان ہے اور میرے آخرت سے پہلے میری دنیا کا نقصان ہے. میں اگر اللہ تعالیٰ کے حکم کی مخالفت کر کے کسی بھی گناہ کا ارتکاب کروں گا میں ایک اچھا انسان نہیں رہ جاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے مجھے جس بنیاد پر تمام مخلوقات میں سے نمایاں کیا ہے اس نمایاں مقام کو میں گنوا بیٹھوں گا، یہ ہر انسان محسوس کر سکتا. جس دن آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا اس دن آپ نہ اللہ کا کوئی حکم چھوڑیں گے نہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی کر پائیں گے. اور ایک بات اور میں ذکر کر دوں میری اپنی گفتگو کو سمیٹنے سے پہلے، میرے بھائیوں قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی بے دینی کی ایک اور وجہ بھی بیان کی، کیوں انسان بے دین ہوتا ہے، دین سے دور کیوں ہوتا ہے. اس کی وجہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمائی کہا، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ انسان کو اللہ نے جو علم دیا ہے نا وہ بڑا محدود علم ہے، لمیٹڈ نالج جسے کہتے ہیں، محدود معلومات ہیں انسان کی. انسان کا علم، انسان کی نظر، انسان کی سوچ بوجھ بڑی محدود ہے، اور اس کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے انسان فوری نقصان کو دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، دور کے فائدے کو دیکھ نہیں پاتا ہے. انسان فوری فائدے کو دیکھ کر فوراً متاثر ہو جاتا ہے، دور کے نقصان کو نہیں دیکھ پاتا ہے. اللہ نے یہ بات قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی، اللہ نے کہا كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. اللہ نے کہا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں بری لگے حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے، ایک چیز تمہیں بری لگے گی حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے، اور وہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے
یہ چیز تمہیں بہت اچھی لگے وہ ہوا شر لکم حالانکہ وہ تمہارے حق میں بری ہے. مسئلہ کیا ہے؟ کہا مسئلہ یہ ہے کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, مسئلہ یہ ہے کہ تمہارا علم محدود ہے, تم نہیں جانتے, اللہ تعالی جانتا ہے. میرے بھائیوں ایک مثال کے ذریعے اس مسئلے کی میں وضاحت کرتا ہوں. آج آپ جانتے ہیں ہم سب کہتے ہیں کہ جھوٹ بولنے میں نقصان ہے سچ بولنے میں فائدہ, ہم سب کہتے ہیں زبان سے. سوال یہ ہے کہ اگر سچ بولنے میں فائدہ ہی ہے تو پھر سچ بولنے سے ڈرتے کیوں ہیں؟ زمانے والے صداقت کا دم تو بھرتے ہیں مگر یہ سچ ہے کہ سچ بولنے سے ڈرتے ہیں, کیوں ایسا ہے؟ بھائیوں مسئلہ یہ ہے کہ سچ میں فائدہ ہے لیکن فائدہ یہ بعد میں جا کے نظر آتا ہے, ورنہ ابتدان سچ بولنے میں نقصان ہوتا ہے اکثر آدمی کا, اسی لیے تو آدمی جھوٹ بولتا ہے. اگر سچ بولنے میں نقصان نہ ہوتا تو پھر دنیا میں کوئی جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ ہوتا ہے سچ بولنے میں ابتدان بسا اوقات آدمی کا نقصان ہوتا ہے اور اس ابتدائی نقصان سے گھبرا کر آدمی جھوٹ کی طرف چلا جاتا ہے. اور ہوتا ایسا بھی ہے کہ جھوٹ بولنے میں آدمی کا نقصان ہوتا ہے, پھر آدمی جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ اس لیے بولتا ہے کہ جھوٹ بول کر اسے ابتدائی طور پر فائدہ نظر آتا ہے اور وہ ابتدائی فائدے کو دیکھ کر جھوٹ بول دیتا ہے, وہ دور کا جو نقصان ہے اسے دیکھ نہیں پاتا ہے. میں آپ کو ایک مثال قرآن کی روشنی میں دینا چاہتا ہوں. آپ جانتے ہیں حضرت کعب بن مالک, مرارہ بن ربیع, ہلال بن امیہ, تین صحابہ جنگ تبوک سے پیچھے رہ گئے اور ان کے ساتھ یہ تین مومنین تھے, مسلمان تھے, صحابہ تھے, اور ان کے ساتھ مدینے کے اندر تقریباً 80 کی تعداد میں منافقین بھی جنگ تبوک سے پیچھے رہ گئے. ہوا کیا؟ اللہ کے نبی جنگ تبوک سے لوٹ کر آئے, منافقین نے جھوٹ کہا, تین صحابہ نے سچ کہا. منافقین نے جھوٹ کہا, تین صحابہ نے سچ کہا. فرمایا نتیجہ کیا نکلا؟ تین صحابہ کا سوشل بائیکاٹ ہوا, منافقین کو کھلی چھوٹ دے دی گئی. جھوٹ بول کر وہ فائدے میں نظر آ رہے ہیں اور سچ بول کر یہ نقصان میں نظر آ رہا ہے. حتیٰ کہ کعب بن مالک کہہ رہے تھے میری تکلیف صورتحال دیکھ کر میرا نفس مجھے بار بار کہہ رہا تھا کہ میں جا کر کہوں کہ نہیں میں نے پہلے جھوٹ کہا تھا, واقعی میرے پاس عذر تھا, اب میں جھوٹ بول کر بچ نکلوں, میرا نفس مجھے بار بار پر غلا رہا تھا. لیکن بھائیو یہ صورتحال انسان کی زندگی کو بتاتی ہے کہ انسان محدود نظر سے جب دیکھتا ہے تو سچ میں نظر آنے والے نقصان سے گھبرا کے جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹ میں نظر آنے والے وقتی نقصان سے گھبرا کر وہ سچ بولتا, وہ جھوٹ بولنے میں ہونے والے نقصان کو دیکھ کر وہ سچ بولنے میں ہونے والے نقصان کو دیکھ کر جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹ بولنے میں ہونے والے فائدے کو دیکھ کر وہ جھوٹ بول دیتا ہے. جبکہ سچائی کیا ہے؟ نتیجہ نکلا تو کیا نکلا؟ حضرت کعب بن مالک, مرارہ بن ربیع, ہلال بن امیہ, ان تین صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں توبہ کی آیت اتاری, انہی کے نام پر اللہ تعالیٰ نے سورت کا نام سورہ توبہ رکھا اور اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ان کو مثال بنا دیا کہ کونوا مع الصادقین, سچ بولنے والوں کے ساتھ رہو. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ کی طرف سے اس توبہ کے اعلان کا مطلب یہ کہ ان تینوں کے جنتی ہونے کی اللہ نے بشارت دی. آپ دیکھو سچ بول کر ان کا نقصان ہوا, 50 دن نقصان جھیلا, لیکن ہوا کیا؟ رہتی دنیا تک سچائی کی مثال بن گئے اور آخرت میں اللہ کے پاس جو انعام ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے. اور اس کے مقابلے میں جھوٹ بولنے والوں کا فائدہ ہو گیا, وقتی طور پر اللہ کے نبی کے عتاب سے ناراضگی سے بچ گئے, لیکن ہوا کیا؟ رہتی دنیا تک منافقت کا تمغہ اپنے سینے پہ سجا کر گئے اور دنیا سے گئے تو آج بھی کوئی ان کا عزت سے نام نہیں لیتا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے نام عزت سے لینا تو دور کی بات, ان کا نام بھی مٹا دیا, آج ان کے نام بھی کوئی نہیں جانتا کہ یہ منافقین 80 کون تھے. میرے بھائیوں ایک ضابطہ یاد رکھو, اسلامی شریعت کے اس مسئلے کو یاد رکھو کہ ہم جو یہ جو بیدینی کی راہ اپناتے ہیں اس کے پیچھے یہی ہماری محدود معلومات, محدود علم, محدود سوچ ہے. ہم اگر اپنی سوچ سے فیصلہ کرنے کے بجائے اللہ کے دین کی روشنی میں فیصلہ کریں گے, اللہ کے دین کی روشنی میں اگر ہم اور آپ فیصلہ کرنے والے بن جائیں گے تو پھر ہمیں یہ دین بتائے گا کہ اس میں ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے. حاضرین گرامی جو پیغام مجھے آج آپ کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں دینا تھا وہ یہ کہ دین سے دوری کی وجہ کیا ہے؟ ہماری اور آپ کی جہالت ہے. یہ ساری حقیقتیں جو قرآن و سنت میں بار بار ہمیں پڑھائی گئی ہم یہ بھولے ہوئے ہیں. ہم وہی محدود معلومات اور وہی لا علمی کی زندگی جی رہے ہیں جہاں ہم پر ہماری عقلیں حکومت کرتی ہیں, ہم پر ہمارے سماج کے بنائے ہوئے اصول حکومت کرتے ہیں, ہم پہ ہمارا مزاج حکومت کرتا ہے, ہم پر ہماری خواہشات حکومت کرتے ہیں, ہم سب کی غلامی کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی بندگی میں پیچھے رہ جاتے ہیں. یہی ہماری اور آپ کی جہالت ہے اور یہی جہالت ہماری اور آپ کی دین سے دوری کی وجہ ہے. اسی لیے
اللہ سے اس بات کی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ دین کی قدر و قیمت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح معنوں میں دیندار بنائے، دین بیزاری سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بچا لے، نئی نسل کے دل میں دین کی وہ محبت بٹھا دے کہ جس کے نتیجے میں دین کو وہ اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھیں، اور اللہ تعالیٰ فتنوں کے اس دور میں، لا دینیت کے اس طوفان میں، بے دینی کے اس ماحول میں ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اپنی اولاد کی صحیح تربیت کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم اور آپ کو اپنے سماج کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کی بندگی کا صحیح تعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کا سبق پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم اور آپ کو خود دین پر عمل کر کے دین کے فوائد کو دنیا کے سامنے دکھانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.